فارمع أن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام دين وما تدري نفس ماذا تكسب غدا چار وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير تتمة تاکید کے اسلوب میں تاکید کے لہجے میں اللہ نے یہ بات مؤکد کرتے ہوئے فرمائی ان اللہ عنده علم الساعة یقینا لا ریب قیامت کب آئے گی کس لمحے واقع ہوگی یہ علم اور یہ راز فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا عرش والا ہی جانتا ہے قیامت کس گھڑی واقع ہوگی کس لمحے واقع ہوگی کون جانتا ہے الحمدللہ دیکھا میں پہلی مرتبہ آیا ہوں لیکن میری بات بچ چکی ہے اس معاملے میں میں اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم میں بمبئی پہنچا میں نے جب یہی سوال کیا تو جواب یہی آیا ٹھیک میں نے ان سے کہا یہ کس نے بتایا اور انہوں نے کہا جی کیسٹیں پہنچی ہوئی ہیں ہمارے پاس یہ بڑی عجیب چیز ہے یہ راز علماء بھی نہیں جانتے ناراض نہ ہوں کہ ہمارے علم کی توہین کر دی کہ یہ راز ہم جانتے ہی نہیں علماء بھی یہ راز نہیں جانتے اولیاء بھی نہیں جانتے اصفیاء و اتقیاء بھی نہیں جانتے ابرار و اخیار بھی نہیں جانتے صدیقین بھی نہیں جانتے صحابہ بھی نہیں جانتے رب العالمین نے فرمایا ہم نے یہ راز اپنے پاس ہی محفوظ رکھا ہے کہ قیامت کس گھڑی واقع ہوگی ہاں کچھ نشانیاں اور علامات اللہ کے رسول کی زبان سے ظاہر کر دیں قرب قیامت کی علامات کے سلسلے آئیں گے زمین کانپ کانپ کر اشارے کرے گی اولاد آدم کے چونچلے دیکھ کر کہ اب تم ناقابل برداشت ہو گئے ہو زلزلے آئیں گے آندھیاں آئیں گی طوفان آئیں گے دھماکے ہوں گے جی تجارت میں دیانت نہیں رہے گی دوستی میں وفا نہیں رہے گی عورت میں حیا نہیں رہے گی بڑھاپے میں خوف خدا نہیں رہے گا سکون نہیں رہے گا ایک عالمگیر اضطراب اور بے قراری انسان کے اذہان و قلوب پر چھا جائے گی ہر شخص یہ محسوس کرے گا کہ کچھ ہونے والا اور علامات قیامت میں ایک علامت میری طرف سے بھی اگر ارباب علم و دانش مجھے اجازت دیں تو یہ شامل کر لیجئے کہ لوگ 90 دن کے لیے آئیں گے اور 10-10 سال تک جان نہیں چھوڑیں گے یہ بھی علامات قیامت میں سے ایک اہم علامت ہے علامات تو ظاہر علامات بیان کر دی لیکن وہ راز کہ کس گھڑی قیامت واقع ہوگی کون جانتا ہے باہر والے بھی جواب دیں صحت مند جواب قیامت کی گھڑی واقع ہوگی کون جانتا ہے جزاکم اللہ
قرآن پاک نے فرمایا وینزل الغیث بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں آنے والی ہے یہ راز بھی کوئی نہیں جانتا اللہ ہی جانتا ہے یہ راز اگر ہم جانتے تو بانا منیر خان کے لیے آج کی تاریخ کیوں رکھتے ہاں جی اتفاق دیکھیے جناب کہ ہم نے وہی تاریخ رکھی جس تاریخ کو بارش ہونی تھی راول پنڈی سے آتے ہوئے ہمیں کچھ دیر ہو گئی راستے میں دوستوں سے قاضی عطا الرحمان صاحب تشریف لائے ہوئے میرے ساتھ مجلس صاحب کے حقوق اہل سنت راول پنڈی کے جمع سکریٹری ہیں میں ان سے کہہ رہا تھا کہ اتفاق دیکھیے ہم راول پنڈی سے قدر دیر سے روانہ ہوئے ہری پور پہنچے تو ہمارے مستقبلین تشریف لے جا چکے ہیں قاری صاحب بھی جا چکے حکیم صاحب بھی جا چکے کوئی رہنمائی کے لیے میسر نہ آیا تو ایک عزیز دوست اس کی طبیعت خراب تھی وہ بستر پر لے کر اس کو اٹھایا ہم نے کہا کہ چلو لیکن مسعود انہا سے وہ سائل سے مسعود زیادہ بے خبر اس کو راستے کا ہم سے بھی زیادہ نہ اتفاق نہ واقفیت لیکن اس کی رحمت بڑے عجیب انداز میں دستگیری کرتی ہے وہ جو پختہ سڑک ہے جہاں سے ہم نے مڑنا تھا بالکل اسی جگہ بارش ہو رہی ہے موسم خراب ہے اسی جگہ ایک آدمی کھڑا ہم نے اس سے پوچھا کہ ہم نے جو بانا منیر خان جانا ہے کہاں سے مڑے اس نے کہا یہیں سے مڑو اگر وہ وہاں نہ ہوتا تو یقیناً ہمارے نکل چکے ہوتے اس نے ٹھیک راستے پہ ہمیں لگا دیا اور جب ہم مڑ گئے تو آگے کوئی راستہ ہی نہیں ادھر پانی ہر طرف پانی بہ رہا راستہ ہی نہیں ملتا کبھی گاڑی یوں لے جائیں کبھی یوں لے جائیں پھر واپس لے آئیں تو انسانی نقطہ نظر سے میں نے یہ سوچا کہ سر ساری رات ہمیں مسلم کے بچوں کی طرح اسی طرح گھومتے ہوئے گزر جائے گی تو اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا پھر حکیم صاحب تشریف لے آئے وزن لے کر حکیم انور صاحب ہمارے صدر اجلاس ہم نے انہیں آگے لگا دیا ان کی وزن کا فالو کرتے ہوئے تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ راز کوئی نہیں جانتا سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش ہوا کرتی تھی تو بہت زیادہ تسبیح فرماتے تھے بہت زیادہ اللہ کو یاد کرتے تھے اور فرماتے کہ بارش کی ایک ایک بوند بارش کا ایک ایک قطرہ جب زمین پر پڑتا ہے تو اللہ کے علم کا برہان بن کر آتا ہے قرآن پاک نے فرمایا وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام تیسرا ضابطہ تیسرا دعویٰ قرآن کریم نے کیا پوری کائنات کی ماؤں کے پیٹ میں جو بچے پرورش پا رہے ہیں ان کا مستقبل بھی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا بچہ پیدا ہو کر کیا بنے گا عالم بنے گا کہ ان پڑھ ذکی ہوگا کہ غبی شریف ہوگا کہ اس کے برعکس عادل بنے گا کہ ظالم وفادار بنے گا کہ غدار یکجائی ہوگا کہ ہرجائی شہدائی بنے گا کہ حلوائی مجاہد بنے گا یا مجاور خدا پرست بنے گا یا آستانہ پرست قرآن پاک نے فرمایا کوئی نہیں جانتا یہ امیر بنے گا کہ غریب تونگر ہوگا کہ جداگر صحت مند بنے گا کہ بیمار قرآن پاک نے فرمایا یہ راز اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے والدین کو بھی معلوم نہیں کہ بچے کا مقدر کیا ہے کبھی بچہ جوان ہو کر اتنا غلط کار بنتا ہے کہ باپ ماتھا پیٹ کر کہتا ہے کمبخت اگر مجھے معلوم ہوتا تو ایسا بنے گا تو پیدا ہوتے ہی میں تیرا گلا گھونٹ دیتا تقدیر مسکراتی ہے تجھے پتا ہی کیوں ہوتا
تجھے کیوں بتایا جاتا ہے؟ والدین کو بھی یہ راز معلوم. فرمایا وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. چوتھا کہ کوئی شخص چاہے وہ عالم ہو یا ان پڑھ، سالک ہو یا پیر طریقت، صدیق ہو یا صحابی، قرآن کریم نے دعویٰ کیا کل کے متعلق کوئی بھی شخص نہیں جانتا کہ کیا ہونے والا ہے. کل کی باتیں جاننے والا کون؟ بابا منیر خان والوں، ہزارہ کے روشن ضمیروں، یہ پہ ہمیشہ زور دیتے رہنا تاکہ بھی کے بیماروں تک آواز پہنچ جائے. کل کی باتیں جاننے والا کون؟ عالم ما کان وما یکون کون؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالوں کا جواب دینے کے لیے مشرکین مکہ سے آنے والی کل سے متعلق وعدہ کیا کہ کل تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا. وہی کا سلسلہ بند ہو گیا. قرآن کریم اٹھائیے پڑھیے. وہی بند رہی، ایک عرصے تک وہی بند رہی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تانے سننے پڑے، دشمنوں کی طرف سے طنز سننا پڑا. رب العالمین نے اپنے معبود کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو فرمایا لا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. میرے معبود، آئندہ جب کبھی آپ آنے والی کل سے متعلق کوئی وعدہ کیا کریں تو یہ نہ کہا کیجئے کہ میں بتاؤں گا، بلکہ یوں کہا کیجئے کہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو بتاؤں گا. اس لیے کہ آنے والی کل میں کیا ہونے والا ہے فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا، عرش والا ہی جانتا ہے. کل کی باتیں جاننے والا کون؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں علاقہ نجد سے ایک وفد آیا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انہوں نے درخواست کی کہ اللہ کے رسول، ہم صدیوں سے جہالت کے اندھیروں میں بستے ہیں، بنو سلیم کے قبائل چاہتے ہیں کہ انہیں بھی اسلام کی دعوت دی جائے، آپ ایک جماعت بھیجیے ہمارے ساتھ مبلغین کی، زیادہ تعداد میں مبلغین بھیجیے تاکہ بنو سلیم کے قبائل میں بھی دعوت و تبلیغ کا کام کیا جا سکے، کم وقت میں زیادہ علاقوں میں کام ہو سکے. تقاضا اچھا ہے کہ نہیں؟ اچھا ہے نا. وہ چاہتے یہ تھے کہ مبلغین کو ہم یہاں سے جب لے جائیں تو انہیں قتل کر دیا جائے. جب پر نہیں رہیں گے تو پرواز کیسے ہوگی؟ جب کارکن مار ڈالیں گے تو لیڈری کیسے چلے گی؟ ایک سازش کے تحت وہ بدبخت آئے تھے، اور اس سازش کا سرغنہ تھا عامر بن طفیل. یہ کعب بن اشرف قسم کا بوڑھا، 80 سال کی عمر تھی، کنگ بننا چاہتا تھا عرب کا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو اسے بھی اپنا مستقبل خطرے میں نظر آیا.
پہلے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر مصالحت کے لیے فارمولہ پیش کیا کہ دیکھیے سنو کر لیں، شرائط یہ ہے کہ شہروں پہ میری حکومت چلے گی، دیہاتوں میں آپ کی بادشاہت ہوگی، تقسیم اختیارات ہو جائے، شہروں پہ میں بادشاہ رہوں گا، دیہاتوں میں آپ، مال غنیمت میرے مشورے پر تقسیم ہو، اور تیسری شرط یہ لگائی کہ آپ مجھے اپنا ولی عہد نامزد کر دیں، 80 سال کا بوڑھا ولی عہد بننا چاہتا ہے بچوں، یہ اقتدار کی حوث بھی عجیب مصیبت بڑے بڑوں کا دماغ خراب کر دیتی ہے۔ کہنے لگا کہ ان 3 شرائط پر صلح ہو سکتی ہے، ادروائز تیار ہو جائیے، اگر آپ نے میری یہ باتیں نہ مانی، ان شرائط پر صلح نہ کی تو پھر قبائل سے میں آدم خور درندوں کا لشکر لے کے آؤں گا، یلغار کروں گا، آپ کو چین سے بیٹھنے نہیں دوں گا، پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوڑھے کی نوجوان دھمکی سنی تو مسکرا دیے، فرمایا عامر تو نے مجھے سمجھا ہی نہیں، نہیں سمجھا تو نے مجھے، میں یہاں دنیا میں بادشاہت تقسیم کرنے کے لیے نہیں آیا، میں تو مظلوموں کے آنسو پوچھنے کے لیے آیا ہوں، میں تو انسانی حقوق کی بحالی کے لیے ایک آفاقی پروگرام لایا ہوں، اللہ کے قانون کو اللہ کی زمین پر نافذ کرنے کے لیے آیا ہوں، بادشاہیاں تقسیم کرنے کے لیے نہیں آیا، تجھے غلط فہمی ہوئی ہے، مجھے سمجھا نہیں ہے تو نے، رہی تیری دھمکی جو جی میں آئے کرو۔ اس نے پھر یہ کیا کہ ایک عرصے کے بعد اس نے یہ وقت بھیجا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو انسان کی ہدایت کے لیے اتنے بے قرار تھے، میں کہا کرتا ہوں کوئی باپ اپنی اولاد کے مستقبل کی تعمیر کے لیے اتنا بے قرار نہیں ہو سکتا جتنا اللہ کا رسول انسان کے رشد و ہدایت کے معاملے میں بے قرار ہوا کرتے تھے۔ آپ نے فوراً مبلغین کی ایک جماعت ترتیب دی، اگر آپ کا ذوق اجازت دے تو میں عرض کروں کہ اسلام کی تاریخ میں یہ پہلی باضابطہ تبلیغی جماعت تھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب دی، اس میں 70 قراء کا انتخاب ہوا، 70 قاریوں کا، یہ میں اس زمانہ کی بات کر رہا ہوں عزیز دوستوں کہ جب اسلام کے نام لیوا لاکھوں نہیں تھے، ہزاروں بھی نہیں تھے، بلکہ انگلیوں پر گنی جاتی تھی جن کی تعداد، اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 افراد کا انتخاب فرمایا جن کی شان بیان کی ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ کانو یحتتبون بالنہار ویصلون باللیل، یہ وہ صحابہ کرام تھے جن کو اللہ کے رسول نے دعوت و تبلیغ کے مشن پر منتخب فرمایا کہ دن کو کسب معاش کے لیے لکڑیاں چنتے تھے، سوال نہیں کرتے تھے، دال روٹی کی فراہمی کے لیے کسب معاش کے لیے دن کو محنت کرتے تھے، لکڑیاں چنتے تھے، وہ یصلون باللیل، اور رات کو مصلے پر کھڑے ہو کر عبادت کرتے تھے کہ ان کے سجدوں پہ اللہ کے فرشتے بھی رشک کرتے ہیں، کانوا یحتسبون بالنہار ویصلون باللیل، قرآن کے قاری رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے، آگے کے سب ذمہ دار اور مجاہدین برسر پیکار، 70 قراء کا انتخاب کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، 3 آدمیوں کو سفارتی وقت کے طور پر عامر بن طفیل کے نام ایک خط لکھ کر بھیجا، اس سفارتی قافلے کا قائد بنایا حضرت حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالی عنہ کو خط لکھ کر دیا کہ عامر بن طفیل کو جا کے میرا خط پہنچاؤ، جو جواب دے وہ مجھے لے جاؤ، یہ 3 رکنی سفارتی وفد عامر بن طفیل کی طرف روانہ ہوا، 70 قاریوں کا وفد اپنی منزل پر روانہ ہوا، سفارتی مشن جب عامر بن طفیل کی بستی کے قریب آیا تو لیڈر
حرام بن ملحان نے اپنے دو ساتھیوں سے کہا تم یہاں جنگل میں انتظار کرو میں اکیلا جاتا ہوں. ہزارہ کے دوستو اکیلا کس لیے جاتا ہوں یہ سوچئے, اس لیے نہیں کہ وہاں مرغے تلے ہوئے ہیں چرغے کھاؤں گا, اس لیے نہیں کہ وہاں پیرنی پنی ہوئی ہے پلیٹے چاٹوں گا, اس لیے نہیں کہ وہاں تحائف ملنے ہیں اکیلے لے آؤں گا. فرمایا نہیں, عامر بڑا متکبر ہے, مجھے اس سے خیر کی توقع نہیں. میرا دل کہتا ہے کہ شاید وہ مکتوب رسالت دیکھ کر مشتعل ہو جائے اور مجھے قتل کر دے, تو میں اکیلا مارا جاؤں گا. تم دو تو زندہ رہو گے نا, اپنے قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر رپورٹ تو پہنچاؤ گے. موت کا سامنا کرنے کے لیے لیڈر آیا, رضاکاروں کو وہیں کھڑا کیا. عامر بن طفیل کے دربار میں پہنچا تو دربار لگا ہوا ہے, قطار میں بیٹھے ہوئے ہیں درباری. حرام بن ملحان صحابی رسول سفیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم عامر کے دربار میں آیا تو عامر کی نظر میں پہلی غلطی یا پہلی زیادتی تو یہ ہوئی کہ حرام بن ملحان نے سر نہیں جھکایا. عامر بن طفیل کے دربار میں پروٹوکول تھے, یہ آداب تھے کہ جو بھی آئے سر جھکا کے آئے, لیکن محمد عربی کے چاہنے والے اللہ کے سامنے سر جھکاتے ہیں, اللہ کے سوا کسی کے آگے سر نہیں جھکا سکتے. اللہ کے سوا ان کا سر کٹ سکتا ہے لیکن جھک نہیں سکتا. سر در در پہ نہیں جھکتا دوستو, رب کے آگے جھکتا ہے, سب کے آگے نہیں جھکتا. یاد رکھنا, مسلمان کا سر رب کے آگے جھکتا ہے, سب کے آگے نہیں جھکتا. اور ایک جملہ کہا کرتا ہوں, آپ کو بھی آج عرض کر دوں, سر کٹانے کے لیے بہت سے مقامات ہیں لیکن سر جھکانے کے لیے ایک ہی. بیٹی کی آبرو خطرے میں ہو تو باپ سر کٹا دے, بہن کی عزت خطرے میں ہو تو غیور بھائی سر کٹا دے, والدین کی عزت اور ناموس کے تحفظ کے لیے اولاد سر کٹا دے, ماں کا دوپٹہ خطرے میں ہو تو بیٹے سر کٹا دے, وطن کی آزادی خطرے میں ہو تو محب وطن سر کٹا دے. سر کٹانے کے لیے بہت سے مقامات لیکن سر جھکانے کے لیے ایک ہی در ہے. اور یہاں بس قبر کا سائز بڑا ہونا چاہیے, ذرا ٹھنڈیاں رنگین ہونی چاہیے, جھکنے والے سروں کی کمی نہیں. اور مجاور کہتا ہے یہ تو تعظیم ہے, اور میں کہا کرتا ہوں یہ تقسیم ہے. تعظیم نہیں تقسیم ہے, اللہ کے حق میں تقسیم ہے. اور ہو جس میں عبادت کا دھوکا مخلوق کی وہ تعظیم نہ کر, ہو جس میں عبادت کا دھوکا مخلوق کی وہ تعظیم نہ کر, جو خاص خدا کا حصہ ہے بندو میں اسے تقسیم نہ کر. سجدہ کس کا حق ہے اسلام میں, ملاقات کے آداب بھی یہ ہے کہ مسافہ کیا جائے, مسافے میں بھی سر نہیں جھکنا چاہیے. سر یہ سر چھپا کے ملنا پتہ ہے کس کی عادت ہے؟ بزرگ بتائیں تقسیم سے پہلے جنہوں نے یہاں کا معاشرہ دیکھا ہے. میں نہ ہندو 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 کھتری جزاک اللہ, کھتریاں نو جس دیکھا اسی انہوں یاد ہوتی وہ ملتے سن تو سر چھپا. میں تو جا کے ان بدبختوں ہوتے ہندوستان دیکھے نہیں, وہ سر چھپا کے ملتے نہیں. حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عامر بن طفیل کے دربار میں آیا تو سر بلند ہو کر عامر نے کہا, اجنبی تم کون ہو؟ میرے دربار میں آج تک کسی کو یہ جرت نہیں ہوئی کہ وہ سر جھکائے بغیر آئے.
تمہیں یہ جرأت کیسے ہوئی کہ تم سر جھکائے بغیر آگے؟ صحابی رسول نے فرمایا ہم بھی کبھی اسی طرح کیا کرتے تھے لیکن ہمیں اللہ نے ایسا استاد کامل عطا فرمایا کہ جس کی روشن تعلیمات نے در در کی جباسائی کی ذلتوں سے نجات دلائی ہے اب ہم صرف اللہ ہی کا سجدہ کیا کرتے ہیں رسول کے چاہنے والے اللہ کے سوا کسی کے آگے سر نہیں جھکایا کرتے یہ میری غلطی نہیں ہے میرا ایمان ہے میں بھولا نہیں ہوں سمجھ کر رہتا کیا عامر نے خطرناک لہجے میں کہا کیا چاہتے ہو حرام ابن ملحان نے مکتوب رسالت پیش کرتے ہوئے کہا میرے قائد نے یہ خط لکھا ہے تمہارے نام عامر بن طفیل نے خط کھولا سرسری نظر سے پڑھا اور پھر جنات شقاوت کی انتہا کر دی کہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے خط کو سفیر رسول حضرت حرام ابن ملحان کے چہرے پہ مارا صرف یہی نہیں پیچھے بیٹھے ہوئے ایک درندے کو اشارہ کیا اس نے تاک کر جو نیزہ پھینکا تو صحابی رسول حرام ابن ملحان کی پشت میں لگا اور سینے سے پار ہو گئے خون نکلا فوارے کی طرح حدیث میں آتا کہ سائل اب اتنی حقدا لگا ہوں علا وجہ ہی وراس ہی ثم قال فت رب القابہ فوارے کی طرح جو خون نکل رہا تھا اسے دونوں ہاتھوں پہ لے کر چہرے پہ ملا سر پہ ملا اور پھر نالا لگایا رب کعبہ کی قسم کہ میں کامیاب ہو گیا مجھے تو منزل مل گئی ہاں وہ کیا ہے گیلانی صاحب نے کہیں کہا نا قتل سے پہلے قاتل کو تڑپانا سیکھ قتل سے پہلے قاتل کو تڑپانا سیکھ موت سے پہلے قاتل کو ترپا گیا حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی کبھی مقتول اس انداز میں مرتا ہے کہ قاتل شرمسار ہوتا کبھی کبھی مقتول کی طرف قاتل کو شرمندہ کر دیا کرتی ہے شاہ اسماعیل شہید پر اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں جانتے ہو شاہ اسماعیل شہید کو کبھی گئے ہو ان کے مرکز پر ہم بھی جاتے ہیں بزرگوں کی قبروں پر شرمندہ کر دیا کرتی ہے شاہ اسماعیل شہید پر اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں جانتے ہو شاہ اسماعیل شہید کو کبھی گئے ہو ان کے مرکز پر ہم بھی جاتے ہیں بزرگوں کی قبروں پر اسال ثواب کے لیے وہاں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ان کے درجات بلند فرما اور ہمیں ان کے رشے قدم پر چلنے کی توفیق عطا اللہ سے دعا کرتے ہیں یہاں بھی ہر جگہ شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ نظر پڑتی ہے مجھے عبداللہ ابن زبیر یاد آ جائے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق بلند کرنے کی پاداش میں سولی پہ لٹکائے گئے جابر سلطان نے حکم دیا لاش کو یہیں لٹکتے رہنے دو تاکہ دیکھنے والوں کو عبرت ہو کہ ہمارے سامنے لب کشائی کرنے والوں کا یہ انجام ہوا کرتا ہے لاش سولی پہ لٹک رہی ہے دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں ایک دن عبداللہ ابن زبیر کی والدہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھنے کے لیے چلی آئی بڑی تعداد میں لوگ اس خاتون کے ساتھ آئے کہ دیکھیں بیٹے کی لاش کو سولی پہ لٹکتا دیکھ کر ایک ماں کا رد عمل کیا ہوگا لوگوں کا خیال تھا غریبان پھاڑے گی چیخے گی چلائے گی آسمان سر پہ اٹھائے گی لیکن وہ مکتب مصطفی کی فیض یافتہ تھی حضرت اسماء جب اپنے بیٹے کی لاش کے قریب آئی پہلی نظر پڑتے ہی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور پھر کہنے لگی شاباش میرے لخت جگر حلالی بیٹے ایسے ہوتے ہیں شاباش جھکے تو نہیں ہو نا ظالم کے آگے جھکے تو نہیں ہو بکے تو نہیں ہو میں دنیا میں بھی تجھ پہ فخر کرتی ہوں حشر میں بھی فخر کروں گی پھر دنیا والوں کی طرف دیکھا لوگوں کی طرف دیکھا فرمانے لگی مبارک باد تو مجھے
میری کوکھ میں کیسا خطیب جنم دیا، میرا بیٹا کتنا بڑا خطیب ہے کہ تختہ دار پہ بھی آزادی کا خطبہ دے رہا ہے کہ چل جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن تو ظالموں کی اطاعت نہ کر قبول. حرام ابن ملحان مردانہ بار اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، اور عامر بن طفیل قبائلیوں کو اشارہ کیا مسلح ہو کر، نیزے بھالے تیر تلواریں لے کر رات کی تاریخ فضاؤں میں، رات کے تاریخ سناٹے میں ہیرے مئونہ پر خیمہ ڈالے ہوئے ان مبلغین اسلام رحمت للعالمین کے سیاروں صحابہ کرام پر یلغار کی، جو تعمیر کے لیے آئے تھے تخریب کاروں نے ان پر تلوار اٹھائی، ان پر نیزے مارے، ان پر تیر چلائے، چن چن کر انہیں ذبح کرتے ہیں، اور رحمت للعالمین کے غلام موت کو ہنس ہنس کر سینے سے لگاتے ہیں. حدیث میں ان کی ایک ادا گونج رہی ہے، قیامت تک گونجتی رہے گی، آزادی کا سفر کرنے والے ہر مسافر کے لیے ہیرے مہونہ کا یہ منظر نشان منزل رہے گا، ہیرے مہونہ پر شہادت کا دام پینے والوں کا یہ پیغام تاریخ آزادی کے ہر مسافر کے لیے مینیفیسٹو کی حیثیت رکھتا ہے. خون میں نہائے ہوئے ہیں، سر سے پاؤں تک خون ہے، اور ایک پیغام نشر کرتے ہیں ہواؤں میں، چمک رہا ہے وہ پیغام حدیث کے برخوب. میرا بس چلے تو میں ہر نوجوان کے سینے میں یہ اتار دوں، میرا بس چلے تو ہر نوجوان کو یہ حفظ کرا دوں، پیر مہونہ کا شہدا کا یہ پیغام. فرمایا بلغوا عنا قومنا، بلغوا عنا قومنا انا لقينا ربنا فرضي عنا وارضانا. اے ہواؤ، اللہ کے فرشتوں، ہمارا یہ حال ہمارے قائد تک پہنچاؤ، ہمارے بھائیوں تک، ہماری دینی برادری تک ہمارا یہ حال پہنچاؤ، اور انہیں جا کے بتاؤ کہ ہم نے پیر مہونہ پر اپنے رب سے ملاقات کی. انا لقینا ربنا، پیر مہونہ پر ہم نے اپنے رب سے ملاقات کی. فرضی عنا وارضانا، اور یہ ملاقات اتنی کامیاب ہوئی کہ وہ ہم سے راضی ہو گیا، ہم اس سے راضی ہو گئے. ہم نے وفاؤں میں کمی نہ آنے دی، ہم سے جو بن پڑا ہم نے وفا کی، اور اس نے جزا میں بھی کمی نہیں آنے دی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آپ نے ان مظلوم صحابہ کی داستان پہنچی، وہ پیکر رحمت، وہ حریف جان کا بھی چارہ گر، وہ فاتح بن کر مکہ میں داخل ہونے والا، لا تسریب علیکم اليوم کا پیغام سنانے والا محمد، وہ اپنے قاتل کو بھی معاف کرنے کا ظرف رکھنے والا قائد، اپنے مظلوم صحابہ کی جب داستان سنتا ہے تو آنکھیں بے ساختہ برس پڑتی ہے، رقت اور گریا کا یہ عالم ہے، بے قراری کا یہ عالم ہے کہ ان ظالموں کے لیے بے ساختہ بد دعا نکلی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے صبح کی نماز میں رکوع کے بعد اور سجدے سے پہلے
کھڑے ہو جاتے تھے اور دعا کرتے تھے ان ظالموں کے لیے جنہوں نے مبلغین اسلام پر تیر چلائے، نیزے برسائے، تلواریں کھینچیں. اللہم اسجد و تحقق علی مضر، اللہم اجعل علیہم سنین کسنی یوسف، اللہم دمر دیارہم. آنکھیں برستی تھیں اور یہ بد دعا نکلتی تھی. صحابہ بھی آنسو کی برسات میں آمین کہتے تھے. سفید گونج اٹھتی تھی روتی ہوئی آمین سے، اللہم دمر دیارہم، اللہم فرق جماہم، اللہم خرب بنیانہم. اے اللہ، جن ظالموں نے میرے صحابہ پر ظلم کیا تو بھی ان کے لگو سے مسکراہٹیں چھین لے. اے اللہ، ان پر کنانی قحط نازل فرما. اے اللہ، ان کی آبادیوں کو ویرانہ بنا دے، ان کے مکانوں کو کھنڈرات میں بدل دے. الہ العالمین، انہیں تباہ و برباد کر دے جنہوں نے میرے 70 صحابہ کو مار ڈالا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا نے انہیں تباہ کر دیا. طاعون کی بیماری لگی، وبائی صورت اختیار کر گئی. ایک ہی رات میں سب کے جسموں پر اس قدر طاعون چھا گیا کہ کتے کی تریڑیاں رگڑ رگڑ کر سب مر گئے. جن ظالموں نے مبلغین اسلام پر، تبلیغی جماعت کے ارکان پر ظلم کیا، برباد ہو گئے، تباہ ہو گئے. رحمت عالم کی بد دعا نے انہیں تباہ کر ڈالا. لیکن ہزارہ کے روشن ضمیروں میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر میرے آقا کو یہ معلوم ہوتا کہ نجد کے علاقے سے آنے والا یہ وقت دوستی کے بہانے دشمنی کرنا چاہتا ہے، میرے صحابہ کو لے جا کر ذبح کرنا چاہتا ہے، بتائیے رحمت عالم اپنے پیاروں کو ان صفاقوں کے سپرد کرتے؟ لیکن سپرد کیا کہ نہ کیا؟ اس لیے کیا کہ کل کی باتیں جاننے والا کون؟ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا. قرآن کریم نے چوتھا دعویٰ کیا، کل کیا ہونے والا ہے کوئی بھی نہیں جانتا، جاننے والا کون؟ وما تدری نفس بأی ارض تموت. موت کہاں آئے گی، کب آئے گی، اور کس عنوان سے آئے گی کون جانتا ہے؟ امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ ہمارے شاندار ماضی کا ایک تابناک باب، اس آرزو میں مدینہ طیبہ میں بیٹھے تھے کہ موت مدینہ میں آئے. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ مرنے کی آرزو بھی مدینے میں کرتے ہیں. اس امت میں سب سے پہلے یہ آرزو کس نے کی؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلی، اے اللہ اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا کر، اور موت بھی مدینے میں عطا کر. رب العالمین نے عمر کی دونوں دعائیں قبول کرتے ہوئے فرمایا، عمر تیسری بات جو تو نے تو نہیں مانگی ہم اپنی طرف سے عطا کرتے ہیں. شہادت بھی دی، موت بھی مدینہ میں عطا کی، اور سلایا بھی رحمت للعالمین کے قدموں میں کہ تیرے دشمن سینہ کوٹتے رہیں گے، تیرے دشمن کے سر میں قیامت تک خاک پڑتی رہے گی. دشمنوں کا منہ کالا، عمر کے دشمنوں کا لباس کالا، عمر کے دشمنوں کی عاقبت بھی کالی. یہ روتے رہیں گے، پیٹتے رہیں گے، اور عمر رحمت عالم کے قدموں میں بسیرا کرتا رہے گا. سب سے پہلی آرزو اس امت میں فاروق اعظم نے کی کہ مدینہ میں موت آئے. پھر کئی خوش نصیب ہیں، شیخ محمد زکریہ رحمت اللہ تعالی علیہ، الیاسی لشکر کا جرنیل، تبلیغی جماعت کا سپاہی، الیاسی لشکر کا جرنیل،
وہ بھی اکثر دعا کیا کرتے تھے اللہ مدینہ میں موت عطا کر. اللہ نے ایسی قبول فرمائی کہ باب جبریل سے جنازہ اٹھا جنت البقیع میں ٹھکانا مل گیا. وہ ہیں جو مدینہ میں مرنے کی آرزو کرتے ہیں انہیں جنت البقیع میں ٹھکانا ملتا ہے, اور کچھ وہ بد نصیب ہیں کہ جن کی نمازیں بھی مدینہ میں جا کر اماموں کے پیچھے نہیں ہوتی, چھپتے پھرتے ہیں بیچارے, چھپتے پھرتے ہیں, ہوٹل کے کمروں میں نمازیں پڑھتے ہیں, اپنے مریدوں کو بھی کہتے ہیں مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نماز نہ پڑھنا, یہ وہابی